الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا إمام الأنبياء والمرسلين. حمد و صلاة کے بعد مکرم و محتشم احباب ذی وقار، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کا یہ دوسرا جمعہ ہم سب کو نصیب ہو رہا ہے. رب ذوالجلال اس پاک یوم عید کے تصدق ہم سب کے گناہ معاف فرمائے. ہمارے جتنے عزیز و اقربا والدین میں سے دیگر احباب میں سے دنیا سے جا چکے ہیں، رب ذوالجلال سب کی بخشش و مغفرت فرمائے. آج کی گفتگو ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل و مناقب کے حوالے سے ہے. اللہ رب العزت سیدہ پاک کے مزار پر انوار پر کروڑوں ارب و رحمتوں کا نزول فرمائے. حضرت گرامی، رب ذوالجلال نے قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کو امت کی مائیں قرار دیا ہے. ارشاد گرامی ہوتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے جو ہیں یہ ان کی جان سے زیادہ مالک ہے. وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور ان کی جو ازواج ہیں وہ امت کی مائیں ہیں. تو جو مخلص بیٹے ہوتے ہیں وہ ماؤں کو بولتے نہیں ہیں، وہ نہ ہی ان کا گلہ کرتے ہیں نہ ہی ان کے شکوے کرتے ہیں، بلکہ ہر لمحے اور ہر گھڑی ان کی شانیں اور عظمتیں جو ہیں وہ بیان کرتے رہتے ہیں. تو سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ محترمہ ہیں. حضور الاسلام کی عمر مبارک 25 برس تھی اور سیدہ
खदियत कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक जो है वो 40 बरस थी। 10 रमजान मुबारक को क्योंकि आपका विसाल हुआ है तो इसी मुनासबत से ये आज की गुफ्तगू, चूंकि कल 10 रमजान मुबारक थी, आज 11 है, तो नई नस्ल को ये सबक याद दिलाने की बड़ी ज़रूरत है कि हम कभी अपने बड़ों को भूले नहीं और बिलखुसूस अपनी रूहानी माएँ जो हैं उनको ना ही नज़रअंदाज करें और ना ही उन्हें भूलें, बल्कि हमेशा उनका जिक्र जो है वो करने में मशगूल रहें। हज़रत गिरामी सैयदा खदियतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम लाने से कबल भी आपका लक़ब जो है वो ताहिरा मशहूर था। इंतहाई पाक दामन थी और औरतों में सबसे पहले हज़रत खदियतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा जो है वो साहिब ईमान हुई और ये उनकी ही मेहनत है, कोशिश है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल है कि आज दीन मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम जो है उनकी औलाद की वजह से ही बरकरार है। ये आप सैयदा तय्यबा ताहिरा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की वालिदा मोहतरमा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल 7 औलादें हुई, जिनमें से 6 औलादें हुज़ूर इस्लाम की सैयदा तय्यबा ताहिरा खदियतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के जिस्म अनवर से हैं। और हजरत खदियतुल कुबरा की पहले 2 मरतबा शादी हो चुकी थी। आपके पहले खामद जो हैं उनके विसाल के बाद दूसरे खामद उनका भी विसाल हुआ और 2 बेटे थे हजरत खदियतुल कुबरा के, एक का नाम हाला था और एक का नाम हिंद था। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो पहला अक़द फरमाया तो ये इन बच्चों की मौजूदगी में हुज़ूर इस्लाम ने यह अक़द फरमा के कायनात में क़यामत तक आने वाले लोगों को एक दर्स जो है वो दिया। इसकी कई हिकमतें उलमाए किराम जो है वो बयान फरमाते हैं। तो हज़रत खदियतुल कुबरा की शान और इज़्ज़त और मकाम क्या है, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरी दुनिया को आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सुकून मिलता है, हुजूर के रोज़े अनवर पर सुकून मिलता है। सहाबा किराम को सैयदा तय्यबा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह मुक़द्दस में सुकून मिलता था, लेकिन मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वो है जिन्हें सैयदा खदियतुल कुबरा के पास जाकर सुकून हासिल होता था। और हुजूर अक्सर ये फरमाया करते थे कि मेरी इस बीवी की जो वफ़ाएं हैं ये मैं भुला नहीं सकता। और एक दिन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कोई बात अर्ज़ की तो हुजूर इस्लाम ने फरमाया कि आयशा तुम लोग उस वक़्त मेरी अक़द में आई हो जब सुख हैं, तो खदीजा को मैं इसलिए याद करता हूँ कि जब दुखों की दुनिया थी और दुख ही दुख सारे मेरे लिए थे, तो ये वो ज़ौजा है कि जिसने दुखों के आलम में मेरा साथ नहीं छोड़ा। अल्लाहु अकबर। तो हज़रत खदियतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम लाने से कबल भी बापर्दा रहती थी। आपके वालिद गिरामी के विसाल के बाद आपने तिजारत का जो शोबा ये संभाला हुआ था। और एक अजीब बात जो काबिले गौर है और काबिले फिक्र है वो ये थी कि सैयदा पाक जो है इस्लाम से कबल जो जब आप तिजारत फरमाती थी तो बाहर नहीं तशरीफ लाती, बल्कि आपकी खादिमा होती थी नफीसा, वो नफीसा को हुक्म फरमाती तो वो नफीसा जो थी वो सारे मामलात जो है वो बाहर के लोगों से डील भी करती और तिजारत का सिलसिला जो है वो चलता रहता। और आप तिजारत में इतनी साफ़गो थी कि आपका लक़ब जो है वो ताहिरा मशहूर था, हर हवाले से ताहिरा थी, इज्जत के हवाले से भी और दयानतदारी के हवाले से भी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन हस्तियों को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत बख्शनी थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको महफूज रखा है। तो बगैर गुफ्तगू के यानी गाहक से बगैर गुफ्तगू के सैयदा पाक जो है वो काम किया करती थी और तिजारत का सिलसिला जो है वो उनका जारी सारी रहता था। और आपकी तिजारत मक्का पाक में ना यानी दूसरों के मुकाबले में ज्यादा होती थी।
اگر کسی کا مال نہ بکتا تو سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال بک جاتا تھا، کیونکہ ہر شخص جو ہے ان پر اعتماد کرتا تھا، ان پر یقین رکھتا تھا کہ یہ کسی قسم کے حوالے سے بھی کوئی اس میں رد و بدل سامان مال میں نہیں فرماتی تھی۔ اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سیدہ پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی ملاقات ہوئی تو حضور علیہ السلام کا شہرہ بھی بہت زیادہ تھا کہ آپ صادق بھی ہیں، امین بھی ہیں۔ مکے والے اگر کوئی چیز امانت رکھنی ہوتی تو وہ بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کے حضور کو امین بناتے اور حضور کو وہ چیزیں پیش کرتے۔ تو آپ نے خواہش کا اظہار کیا کہ نفیسہ ان سے جا کے یہ کہو کہ وہ مہربانی کریں، ایک مرتبہ ہمارا مال جو ہے وہ بھی ملک شام قافلہ جانا ہے تو اس میں شرکت فرمائے اور ہمارا مال لے جائیں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دوسری مرتبہ آپ کا شام کا سفر تھا اور حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ مال لے کر، اس وقت آپ کا غلام حضرت خدیجہ الکبریٰ کا میسرہ بھی آپ کے ساتھ تھا، اور مال لے کر جب روانہ ہوئے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ نے میسرہ سے کہا کہ میسرہ ان کا خیال رکھنا، ان کے متعلق جو باتیں میں نے سن رکھی ہیں ذرا مجھے آ کے پوری رپورٹ دینی ہے کہ یہ سفر میں یعنی ان کے معاملات اور معمولات رستے میں کیسے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ کسی بندے کو آپ نے چیک کرنا ہو تو اس کے ساتھ سفر جو ہے وہ کیا جائے تو اس کے سارے معاملات جو ہے وہ کھل کر سامنے آ جاتے ہیں۔ تو حضرت میسرہ جو تھے سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قافلے میں شامل ہو گئے اور یہ سفر شروع ہوا۔ اس سے پہلے مکہ کعبہ شریف کے پاس ایک میلہ لگتا تھا عورتوں کا، سالانہ میلہ۔ اس میں ایک راہب، ایک عالم جو ہے یہودی، وہ آ کے کھڑا ہو گیا، اس نے عورتوں کی طرف خطاب کر کے کہا کہ مناسب تو نہیں ہے کہ میں تم سے بات کروں، تم سے خطاب کروں، لیکن اے عورتوں میں تمہیں ایک خبر دے رہا ہوں کہ وہ نبی جو آخر الزمان ہیں وہ تشریف لانے والے ہیں، اور کیا وہ خوش قسمت عورت ہوگی جو جسے ان کی رفاقت جو ہے وہ نصیب ہوگی، جو ان کے نکاح عالی شان میں جائے گی، وہ کتنی خوش قسمت ہوگی۔ تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ اس دن سے آپ کے ذہن میں وہ بات جو ہے وہ چل رہی تھی کہ شاید اللہ رب العزت جو ہے وہ میرا نصیب کھولے اور میں اس پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ اور بیوی جو ہے وہ بن جاؤں۔ تو یہ قافلہ جب چلا تو رستے میں سب سے پہلے جس چیز کو میسرہ نے دیکھا وہ یہ تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دھوپ آتی تو ایک بدلی آپ کے اوپر آ جاتی۔ اب میسرہ دل میں یہ سوچ رہے تھے کہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ اگر مجھے نہ بھی کہتی ہیں کہ ان کا خیال رکھو، یہ تو خوبصورتی اتنے ہیں اور یہ کمال دیکھ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت خدیجہ الکبریٰ نے آپ سے شادی کی تھی۔ تو اس سے آگے چلتے چلتے ایک جنگل جب شروع ہوا اور بالکل ویرانہ تھا تو وہاں ایک درخت تھا، تو اس کے نیچے جا کے رسول کریم علیہ السلام جو ہے وہ جلوہ فرما ہوئے اور آپ ٹیک لگا کے اس درخت کے ساتھ، مختلف روایات میں آپ جلوہ فرما ہو گئے۔ تو ایک راہب، ایک یہودی یا عیسائی عالم جو ہے وہ آپ کو دیکھ رہا تھا۔ میسرہ کو جانتا تھا کیونکہ میسرہ اس رستے سے خرید و فروخت کرنے کے لیے آتے جاتے رہتے تھے ملک شام میں۔ یہ قریب جا کے پوچھتا ہے کہ اے میسرہ یہ کون ہیں؟ تو میسرہ نے کہا کہ ان کا نام محمد ہے اور یہ مکہ پاک سے آئے ہیں اور اس قافلے کی قیادت کر رہے ہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ نے ان کی رفاقت میں یہ قافلہ جو ہے وہ بھیجا ہے۔ تو میسرہ کہتے ہیں کہ اس عالم نے یہ کہا کہ یہ درخت وہ ہے کہ جس کی عظمت اور شان یہ ہے کہ اس کے نیچے ہمیشہ نبی بیٹھتے، کوئی اور نہیں بیٹھتا اس درخت کے نیچے۔ تو میں تمہیں بشارت، اس نے پورا خاندان پوچھا، حالات و واقعات پوچھے، معاملات پوچھے، میسرہ جواب دیتے گئے۔ تو اس راہب نے کہا کہ تمہیں مبارک ہو، یہ وہ شخصیت ہیں جو نبی آخر الزمان ہے، میں ان کی راہوں میں اپنی آنکھوں کے فرش بچھا کے بیٹھا ہوا ہوں۔ اب یہ ساری وہ میسرہ جو ہے وہ سب نوٹ کر رہا تھا کہ میں نے جا کے یہ ساری باتیں جو ہے وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہیں ان کو عرض کرنی ہے۔ اب جب
मंडी में पहुंचते हैं तो जहां मुस्तफ़ा खड़े हों उन्हें छोड़ के किसी और दुकान पे कौन आता? दुकानें सजना शुरू हो गई, माल लगाना शुरू कर दिया सब ने। और हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वो माल लगवा रहे थे, मैसरा लगाने वाला था, तो जो भी आता उसकी नजरें मुस्तफ़ा पे टिक जाती, कोई आगे जाने की कोशिश ही ना करता। हर गाहक जो है वो मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर कीमत पूछने भूल गए लोग, क्योंकि जहां रुखे वद्दुआ मौजूद हो वहां कीमतें कौन पूछता है, कीमतों की तरफ तो तवज्जो ही नहीं रहती। यहां बहुत सारी गुफ्तगू मौजूद है लेकिन मैं इख्तिसार से ये कर रहा हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको यानी गाहकों ने बड़ी जल्दी वो सारा सामान जो है वो खत्म हो गया और ये काफिला बड़ी जल्दी के साथ, तेजी के साथ जो है वो वापस मक्का पाक की तरफ लौटा, कामयाबी के साथ लौटा। इतना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस काफिले को इतनी कामयाबी दी कि सय्यदा खदीजतुल कुबरा को कभी इतना नफा नहीं हुआ था जितना इस सफर में नफा हो गया। क्यों नफा हुआ? हस्तियों के बदलने से कारोबार बदलते हैं, मामलात बदलते हैं, चेहरे मुबल्लिग होते हैं, तबलीग करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी इस्लाम के चेहरा अनवर को भी मोजज़ा करार दिया और हुजूर का चेहरा भी मुबल्लिग था। ये पूछे कि अब्दुल्लाह इब्न सलाम रदी अल्लाह तआला अन्हु से, आप फरमाते मैं तो ईमान इसलिए नहीं लाया कि मैंने आपका कोई मोजज़ा देखा, अगरचे मेरे सवालात थे उनका जवाब उन्होंने दिया और ये बात भी ठीक है कि मेरे सवालों का जवाब एक नबी दे सकता था, कोई और नहीं दे सकता था। लेकिन असल में मैंने जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अक़दस को देखा तो मेरा दिल पुकार उठा, वल्लाही लक़द अरफ़्तु अन्ना वजहहु लैसा बिवजहि कज़्ज़ाब, कि नहीं अब्दुल्लाह इब्न सलाम इतना हसीन चेहरा किसी झूठे का नहीं हो सकता, ये चेहरा इतना हसीन है। तो चेहरे भी मुबल्लिग होते हैं। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका चेहरा अनवर जो है वो भी मुबल्लिग था और तबलीग करता था। कोई हुजूर को देख लेता तो मेरे मुस्तफ़ा का ही होके रह जाता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुस्न जो है वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज में, आपकी ज़ात अक़दस में जमा फरमा दिया था। अब मैसरा कहते हैं कि सारे रास्ते जो मुझे खदीजतुल कुबरा ने तलकीन की थी उसमें एक आम बात यह थी कि कभी इनकी राय से इख्तलाफ न करना। ये बड़ी मजबूत बात है, कभी इनकी राय से इख्तलाफ न करना। दौरे जहालियत में अभी इस्लाम नहीं लाई सईदा पाक, तो ये बात कर रही हैं कि कभी इनकी राय से इख्तलाफ न करना, और हुजूर ने भी ऐलान नबूवत फरमाया ही नहीं। तो पता ही चला नबी से इख्तिलाफ ना करना ये पाक लोगों का काम है। हुजूर से इख्तिलाफ ना करना ये पाक लोगों का काम है। सैयदा ताहिरा थी तो रसूल करीम अलैहिस्सलाम से के मुताल्लिक अपने गुलाम को भी ये फरमा रही, हुक्म कर रही हैं कि कभी भी इनकी राय से इख्तिलाफ नहीं करना, इनकी जात से इख्तिलाफ करना तो बहुत दूर की बात है। तो मैसरा कहते हैं सईदा पाक ना भी फरमाती तो मेरी जरूरत नहीं थी, क्योंकि मैंने जब देखा ना उनको तो मेरा दिल जो था वो रहमत से भर गया, बरकत से भर गया कि अल्लाह ताला ने सफर बड़े किए हैं, तिजारतें बड़ी की, लेकिन इस दफा की जो तिजारत है इसका मजा ही वकरा है। अब ये काफिला जब मक्का पाक से मुल्क शाम से वापस लौटता है तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सारी इतलात जब सईदा पाक को मिली कि इतना नफा हुआ है, इतना फायदा हुआ है, ऐसा इतनी तिजारत तो पहले कभी नहीं हो सकी, तो बिल आखिर सईदा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम इस्लाम की दयानतदारी, हुजूर की पाक दामनी, आपकी दयानतदारी की बिना पर, दयानतदारी की बिना पर निकाह का पैगाम भेज दिया। और हजरत नफीसा ने जाकर रसूल करीम इस्लाम से ये अर्ज किया कि सईदा खदीजतुल कुबरा आपसे निकाह का इरादा रखती हैं। हुजूर इस्लाम ने फरमाया कि तुम अपनी तरफ से कह रही हो या खदीजतुल कुबरा ने इस ख्वाहिश का इजहार किया है? तो नफीसा ने अर्ज किया कि उन्होंने खुद इस ख्वाहिश का इजहार किया है, वो आपसे निकाह फरमाना चाहती हैं। तो नबी इस्लाम ने फरमाया कि मैं अपने चचा से मशवरा करके फिर आपको बताऊं। कमाल शादी थी ये, कायनात में ऐसी शादी कोई नहीं है जिससे
یہ مقام و مرتبہ جو ہے وہ حاصل ہو. یہ پہلا نکاح تھا. اب سیدہ پاک نے اس چیز کو اس نکاح کی وجہ نہیں قرار دیا کہ آپ خوبصورت تھے. اس چیز کو وجہ قرار دیا کہ آپ امانت دار ہیں, امین ہیں, دیانت دار ہیں. بددیانتی معاذ اللہ وہ نہیں ہے آپ کی ذات اقدس میں. اس بنا پہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام جو ہے وہ بھیجا. اور جناب ابو طالب اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر رشتہ داروں کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بڑی اچھی بات ہے, مالدار خاتون ہے تو نکاح کر لینا چاہیے. پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس تھے کہ آپ کا یہ پہلا نکاح ہوا. 500 درہم اس میں مہر مقرر ہوا. کتنا جی؟ 500 درہم مہر مقرر ہوا حضرت ذی وقار. اور یہ سہاگ رات, کیا کمال سہاگ رات تھی. سہاگ رات پہ خاوند بیویوں کو تحفے دیتے ہیں, لیکن سیدہ پاک نے پوری کائنات میں قیامت تک آنے والے حضور کے امتیوں کے لیے سب کچھ وقف کر دیا. رات سہاگ کی ہو اور سیدہ پاک نے سارا سونا, سارا مال, ٹھیک ہے, ساری دولت حضور نبی کریم علیہ السلام کے قدموں میں پیش کر کہا کہ آپ کو غریبی پسند ہے, میں امیر باپ کی بیٹی ہوں اور امیر خاتون ہوں, آپ کی رضا کے لیے, آپ کی خوشی کے لیے غریبی کو امیری پر ترجیح دے رہی. آپ یہ بتائیں, جب کوئی شادی کرتا ہے تو ہر کسی کی خواہش یہ ہوتی ہے شیر نہیں سوا شیر ہو اگلا. اور پھر عورتیں جب ان کی شادی ہوتی ہے تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ خاوند کو اپنے رنگ میں ڈھالنے کی کوشش کریں. لیکن سیدہ پاک کی تعلیم یہ ہے کہ جس حال میں خاوند خوش ہو اسی حال کو اپنا لو, اسی رنگ میں رنگ جاؤ جس رنگ میں خاوند خوش ہو. جن کے آگے پیچھے 20 30 کنیزیں ہوتی ہوں تو آپ یہ بتائیے کہ وہ سارا مال لا کے رسول کریم علیہ السلام کی خدمت پیش کر دے اور کہیں کہ یہ آپ اسے اپنے پاس رکھیں, مجھے آپ مل گئے ہیں تو مجھے اور کسی شے کی کیا ضرورت ہے. ابھی رسول کریم علیہ السلام نے دعوی نبوت نہیں فرمایا, اعلان نبوت نہیں فرمایا, لیکن میسرہ نے جو حضرت خدیجہ الکبریٰ کے ذہن میں بات ڈالی تھی کہ مجھے اس عالم نے یہ کہا ہے کہ مکہ والو تمہیں مبارک ہو, اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ شان بخشی ہے کہ نبی آخر زمان تم میں مبعوث جو ہے وہ فرما دیا. اللہ اکبر. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر چیز آپ نے رسول کریم علیہ السلام کے لیے پیش کی. اور نبی کریم علیہ السلام کی شان اقدس یہ ہے کہ حضور فرمایا کرتے, حضور کو شروع سے ہی امیری پسند نہیں تھی, غریبی پسند تھی. مال جتنا بھی آتا ایک رات بھی میرے مصطفیٰ کے گھر میں نہیں گزارتا تھا. حضور فرماتے تھے یہ دنیا ہے اور نبی کے گھر میں دنیا کا کیا کام ہے. اگر سیدہ فاطمہ الزہرا کے گھر میں داخل ہو میرے مصطفیٰ تو سامنے ایک منقش چادر پردہ جو ہے نظر آئے تو حضور فرماتے ہیں کہ یہ دنیا ہے, اللہ کا نبی دنیا والے گھر میں نہیں آ سکتا. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پھر وہ سارا مال دین مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ترویج اور ارشاد کے لیے خرچ کیا. حضور نے اپنی ذات پہ خرچ نہیں کیا. رات کو بھی اگر مال آتا تو حضور سے اپنے گھر میں نہیں رکھتے تھے. حدیث پاک میں آتا ہے نا کہ عصر کی نماز جب میرے مصطفیٰ نے پڑھائی تو آپ دعا سے قبل جو ہے وہ مسجد سے تشریف لے گئے اور حجرہ پاک میں گئے, پھر واپس آئے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ خریدتی کو وحش کا سلسلہ تو نہیں جاری ہوا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وحش نہیں آئی, رات کچھ مال آیا تھا, سونا چاندی آیا تھا, میں اسے تقسیم کرنا بھول گیا. میں گھر گیا ہوں, اپنی ازواج کے ذمہ لگایا کہ اس مال کو جلد از جلد غریبوں فقیروں مسکینوں کے اندر تقسیم کر دیا جائے. یعنی رات حضور علیہ السلام کے بارگاہ میں, حضور کے گھر میں مال ایک رات بھی گزارا کرنا مال کا مشکل ہو جاتا تھا. ہم سنبھال کے رکھتے ہیں, گن کے رکھتے ہیں اور بچا کے رکھتے ہیں کہ اسے یہ خرچ نہ ہو جائے. اس کو محبت سے پیار سے بار بار گن کے سجاتے ہیں. ان نوٹوں کو ترتیب درست کرتے ہیں. دیکھا کبھی آپ نے ترتیب درست ہو رہی ہوتی, اگر سیدھا ہو یا الٹا ہو اس میں کیا فرق ہوتا ہے؟
لیکن یہ ایک محبت بھرا انداز ہوتا ہے کہ جو اس دولت اس پیسے کے ساتھ ہوتا ہے اور انسان اس کو گنتا جاتا ہے, خوش ہوتا جاتا ہے. لیکن وہ بی بی, ان کی عظمت کو سلام, ان کی شان کو سلام, جنہوں نے پہلی رات ہی سارے کا سارا مال جو ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں رکھ دیا. اللہ اکبر. حضرت ذوالفقار, یہ وقت گزرتا گیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب شادی ہوئی حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے, تو گھر میں کام کرنے والا کوئی نہیں. فالو کریں حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کو, آپ کی سیرت طیبہ کو. فضائل آپ کی اپنی جگہ, لیکن آپ کی سیرت ذرا دیکھیں, غور کریں. فرمایا کہ جن کے گھر میں کنیزیں ہوتی ہیں صفائی کرنے کے لیے, آج سیدہ پاک سہاگ سے اگلی رات ہے, خود جھاڑو پکڑا ہو, خود جھاڑو پکڑ کے صفائی کر رہے ہیں. آج اگر ایک دن بھی نوکرانی نہ آئے تو اسی دن مالکن کا مزاج خراب ہو جاتا. مجھے یہ بتائیے کہ دلہن لے کے آئیں تو اگلے دن کوئی دلہن کو کام کرنے دیتا؟ کیوں جی؟ اور یہ انوکھی بارات تھی کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ پاک کے پاس آئے نا, بارات آئے, تو سیدہ پاک نے آپ کو جانے سے روک لیا کہ آپ اسی گھر میں تجلوہ فرما ہوں گے, لیکن سارا مال بھی راتوں رات پیش کر دیا. سیدہ کو چاہیے تھا نا کچھ تھوڑا بہت تو توقف فرما لیتی, لیکن ہر چیز رسول کریم علیہ السلام کے قدموں پر جب نچھاور جب تک نہیں کی, سیدہ پاک آرام سے نہیں بیٹھی. اور صبح جھاڑو پکڑا ہوا ہے, محلے سے سہیلیاں آ رہی ہیں, ہائے ہائے خدیجہ تجھے کیا ہو گیا؟ اے خدیجہ تو نے اپنے ہاتھ میں جھاڑو پکڑا ہوا ہے اور گھر کی صفائی کر رہی ہو, کنیزیں کدھر ہیں؟ کہا اب کنیزوں کو دینے کے لیے مال نہیں رہا, میں نے ہر شے اپنے خاوند کے لیے پیش کر دی. تو با وفا بیوی وہ ہوتی ہے جو ہر چیز اپنے خاوند کے لیے پیش کر دیتی ہے. حضرت گرامی, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی سب سے زیادہ رفاقت سیدہ طیبہ طاہرہ خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے رہی, سب سے زیادہ رفاقت. تو نبی علیہ السلام کو ایک دن بھی حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے شکایت کا موقع نہیں دیا. ایک دن, یہ ریکارڈ ہے سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کا. اور جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, اب ذرا غور فرمائیے کہ آپ کے چونکہ پہلے بھی دو بیٹے موجود تھے, ہند اور حلا, تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام بیٹھے ہوتے نا تو وہ آ جاتے. جب آتے تو حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے ملنے کا جو انداز ہے نا وہ بڑا کمال ہوتا. اگرچہ اس وقت سیدہ پاک کا وصال ہو چکا تھا تو حضور بڑی محبت سے انہیں ملا کرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے, آپ فرماتی ہیں, توجہ سے سنیں, آپ فرماتی کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی تو باہر نہ حالہ آ گئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت حضرت خدیجہ کبریٰ کا وصال ہو چکا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اٹھے. میں نے کہا یا رسول اللہ خیریت ہے؟ حضور نے فرمایا میرا حالہ آیا ہے, میرا بیٹا آیا ہے, خدیجہ کبریٰ کا لال آیا ہے, اس کے دل کا ٹکڑا آیا ہے. اور نبی علیہ السلام یہ شفقت اور یہ محبت کا اظہار کر کے اپنی زوجہ محترمہ کو خوش کرنا چاہتے تھے کہ میری بیوی کی روح جو ہے وہ کتنی خوش ہوگی. اور جناب ہند جو تھے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ جو بیان ہوا ہے نا, حضور کے علیہ السلام کا چہرہ ایسا تھا, آپ کی آنکھیں ایسی تھیں, آپ کے گوشت مبارک ایسے تھے, لب مبارک ایسے تھے, لب مبارک ایسے تھے, آپ کے ہونٹ مبارک ایسے تھے, آنکھیں ایسی تھی, بال گیسو مبارک ایسے تھے, گردن مبارک ایسی تھی, ہاتھ مبارک ایسے تھے, پاؤں مبارک ہے. حضور کا حلیہ جو ہے نا یہ حضرت ہند جو تھے انہوں نے بیان کیا. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا کہیں گے پنجابی میں, مترے بیٹے, یعنی آپ کی بیوی کی طرف سے جو پہلے خامد سے, ان کے پہلے خامد سے بچے تھے. آج کسی عورت سے, یہاں پہ ایک بات قابل غور, ہمارے معاشرے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ متعلقہ عورت سے نکاح لوگ نہیں کرتے, معیوب سمجھتے. دوسری بات, اپنے سے عمر میں بڑی عورت سے لوگ نکاح نہیں کرتے, اس کو معیوب سمجھتے ہیں. تیسری بات, جس عورت کے پہلے بچے موجود ہوں اس سے لوگ نکاح نہیں کرتے, معیوب سمجھتے. پتہ چلا
बड़ी उम्र की औरत से निकाह करना भी सुन्नत है मुस्तफा, बड़ी उम्र की औरत से निकाह करना भी रसूलुल्लाह की सुन्नत, और मुतलका औरत से निकाह करना भी रसूलुल्लाह की सुन्नत, और जिसके पहले बच्चे हों ऐसी औरत से निकाह करना भी रसूलुल्लाह की सुन्नत तय्यबा है। अब ये तीनों चीजें जो हैं ये नफरतें फैलाती हैं, दिलों में फर्क लाती हैं, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह मुबारक फरमा के ये तीनों फर्क खत्म कर डाले। और हुजूर बड़े प्रोटोकॉल से जनाब हिंद और हाला जो है उनको मिला करते थे, हुजूर उनका इकराम करते थे, उनकी ताजीम करते थे, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे। आपने कभी उन्हें एहसास नहीं होने दिया था कि तुम मेरी ज़ौजा पहले, यानी ज़ौजा के पहले खामन से बेटे। हुजूर ने कभी भी उनको एहसास, और उन्होंने भी मोहब्बत का ये कमाल इजहार जो फरमाया कि हुजूर का हुलिया की रवायात जो है वो हजरत हिंद जो है उन्होंने बयान फरमाई है। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत ज़ीवकार सईदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ये मोहब्बत थी, आपसे ये प्यार था। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, कंजुल माल शरीफ के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। आप फरमाती हैं कि मैं एक दफा हुजूर इस्लाम की खिदमत में बैठी थी कि नबी इस्लाम आराम फरमा रहे, महवे इस्तराहत है। एक माई साहबा आ गई, उन्होंने दरवाजा खटखटाना शुरू कर दिया, और दरवाजा इतने जोर से खटखटाया, मैंने कहा पता नहीं खैरियत हो कि ये माई साहबा इतनी सख्त क्यों है और इतनी जोर से क्यों दरवाजा खटखटा रही। सईदा पाक उस वक्त दुनिया में मौजूद नहीं थी, आपका विसाल हो चुका था। अब उन्होंने आवाज दी, माई साहबा ने, बूढ़ी अम्मा ने बाहर से, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन अपने बिस्तर से उठ खड़े, हुजूर दौड़ के गए, दरवाजा खोला, बड़ी ताजीम के साथ, बड़े इकराम के साथ बूढ़ी माई को हुजूर पकड़ के अपने बिस्तर पे जाके हुजूर ने बिठा दिया। अब सईदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये देख रही हैं कि कमाल है कि आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बिस्तर पे आके अम्मा को बिठा दिया है जिस बिस्तर पे जिब्रील आता है, कुरान लेके आता है। उस बिस्तर पर अम्मा जी को बिठा डाला और देर के साथ रसूल करीम अलैहि सलाम उनकी बातें सुनते रहे। आपको पता है जो बूढ़ा आदमी होता है फिर उसकी सुननी पड़ती है, आप बूढ़े बंदे को सुना नहीं सकते, बस उनकी सुनते रहा करें, उनके अंदर जो उबाल हो उनका सुन लिया करें। अब वो अम्मा जी देर तक नबी इस्लाम से बातें करती रही, हुजूर ने अपना आराम छोड़ा, अपनी नींद कुर्बान की, और बड़े इन्हिमाक के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ सैयदा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, यानी वो अम्मा जी की हुजूर अलैहि सलाम बातें सुनते रहे। जब माई साहबा की बातें खत्म हुई, यानी माई साहबा खुद रुकी, हुजूर ने नहीं मना किया कि अब अम्मा जी आप बस करें। हम तो उकता जाते हैं ना, जब कोई ऐसे आके लायानियां मारना शुरू कर दे तो बंदा एक मरतबा खामोशी करता है, दूसरी मरतबा, तीसरी मरतबा कहता है जी जनाब हुक्म फरमाएं, वरना अगर ये ना भी कहें बतौर तकल्लुफ तो चेहरे से खदो खाल से ये जाहिर कर देते हैं कि आपकी गुफ्तगू और आपका बैठना में ना गुजीर गुजर रहा है। तो अगला बंदा भी फिर अगर अकल वाला हो तो समझ जाता है, अगर बुढ़ापे का शिकार हो तो चूंकि अकल कम होती वो नहीं समझता, वो सुनाता रहता है, वैसी बातें सुनाता रहता है। पता चला कि किसी की बातें बुढ़ापे की वजह से सुनना ये भी सुन्नत मुस्तफा है, और आगे राय का इजहार ना करना, तनकीद ना करना, मिजाज के खिलाफ बात सुनकर भी उसको बर्दाश्त करना, ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तय्यबा है। हदीस पाक में आता है, मेरे मुस्तफा एक दफा जलवा फरमाते कि माई साहबा आ गई, हुजूर मस्जिद से बाहर निकले तो माई साहबा हुजूर का बाजू पकड़ ली, कहती मेरे साथ चले। अब सहाबा भी मौजूद हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ के बाजू से लेके चले वीराने की तरफ। हुजूर ने ये नहीं पूछा अम्मा जी कितने लेके चले, ये बात भी हुजूर ने नहीं की। आप ये बताएं, जितना भी कोई मोहतरम और जितना भी कोई जनाब सब्र करने वाला शख्स, कोई बाजू से आके कोई माई पकड़ ले आके बाहर से कहे आओ मेरे साथ चलो, तो पूछता है तो है ना, अम्मा खैर है, किधर लेके जाना है, पूछना ये हुजूर की सुन्नत नहीं है, ना पूछना हुजूर की सुन्नत है। पकड़ के वीराने में ले गए, हुजूर से कहते इधर बैठ जाओ। सरकार बैठ गए,
दुनिया में उनसे बढ़ के कोई शख्स मौजूद नहीं है। कायनात का कोई मखलूक का कोई फर्द जो है वो रसूल करीम इस्लाम से अफजल वाला नहीं है। हुजूर बैठ के भाई साहब कहने लगी, हुजूर ने एक बात करनी थी तुमसे। हुजूर ने फरमाया अम्मा जी बताएं। बात यह है कि जो शहर के लड़के हैं ना, ये मुझे कमला कमला कहते हैं और मुझे पत्थर मारते हैं, जरा तुम इन्हें मना कर दो, मुझे पत्थर ना मारा कर। अब पता अम्मा जी को भी था कि बच्चे किसी की भी नहीं मानते, लेकिन जब अल्लाह का नबी इन्हें कहेगा तो मान लेंगे। अल्लाह का नबी जब कहेगा तो ये बच्चे जरूर उनकी बात मान लेंगे। ये मिजाज मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अम्मा जी जब खुद अक गई, थक गई, तो कहती अच्छा फिर मैं चलती हूं। हुजूर ने फरमाया, आवाज दी आपने किसी खादिम को, जनाब बिलाल थे या कोई और था, इतने ढेर सारे तोहफे जितने भी घर में पड़े थे, मेरे मुस्तफा ने एक गठड़ी बना के अम्मा जी को पेश की। अम्मा ये भी ले, अम्मा ये भी ले, अम्मा ये भी ले, ये भी ले, ये भी ले। तो जब साथ हजरत बिलाल को या किसी और सहाबी को हुजूर ने कहा कि अम्मा जी को छोड़ के भी आओ, जब छोड़ के आए रसूल करीम इस्लाम बिस्तर पे लेटे तो हजरत आयशा फरमाती, मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये माई साहबा कौन थी कि आपने आवाज सुनी तो आप दरवाजे पे पहुंच गए। हुजूर इस्लाम रोने लगे, आपकी आंखों में आंसू आ गए। फरमाया आयशा मुझे वो जमाना याद आता है, ये मेरी पहली ज़ौजा खदीजतुल कुबरा की सहेली है। ये मेरी ज़ौजा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा की सहेली है। ये मक्का पाक में जब हम होते थे तो ये वहां आया करती थी और खदीजा देर से देर तक इससे बातें करती थी और जाते वक्त तोहफे भी देती थी। मैंने अपनी बीवी की रूह की खुशी के लिए ये उसने टाइम भी दिया, वक्त भी दिया, खंदा पेशानी से मिला भी, और मैंने तोहफे भी इस माई साहबा को इसलिए पेश किए कि मेरी बीवी की रूह जो है वो मुझ पे खुश हो जाएगी। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला ने गालबन इस मकाम पर ही आपने कहा कि आप हर वक्त उनका नाम लेते, ज़ाहिर है कि मामला होता है ना फिर बीवियों के माबाइन, आप हर वक्त उसका नाम ही लेते रहते। तो हुजूर ने फरमाया आयशा तुम सारी अज़वाज उस वक्त आई हो जब मेरे पास सुख थे, लेकिन खदीजा उस वक्त आई थी जब दुखों के अलावा मेरे पास कोई चीज मौजूद नहीं थी। जब लोग मुझे सताते थे, मेरे ऊपर गोबर डाल दिए जाते थे, लेकिन धोने वाली खदीजतुल कुबरा होती थी और फिर सीने से लगा के मुझे कहती, ऐ मेरे सरताज आप परेशान ना हो, ये बकते हैं इन्हें बकने दे, ये बोलते हैं इन्हें बोलने दे, आपका रब आपके साथ वफा करेगा। ये आज आपको मिटाना चाहते हैं लेकिन आपको आपका रब नहीं मिटने देगा। चार दांगे आलम में आपके दीन का झंडा जो है वो लहराएगा, ये सारे खत्म हो जाएंगे। और मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुझे दिलासे देने वाली वो मेरी बीवी थी। आज भी दुनिया में आप कोई भी कामयाब तरीन इंसान देखें तो उसके पीछे एक कामयाब और हौसले वाली बीवी का हाथ होगा। अगर बीवी हौसला मंद ना हो तो खामदों को कामयाबियां नसीब नहीं हुआ करती। इसीलिए रसूल करीम इस्लाम ने हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मौजूदगी में, आपकी दुनिया में जब तक आप मौजूद रही वफात से कबल, हुजूर इस्लाम ने दूसरे निकाह का सोचा ही नहीं था। उनकी मौजूदगी में दूसरा निकाह मेरे मुस्तफा ने नहीं फरमाया था। अल्लाह अकबर। तो ये वो हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हजरत हिंद जो थे ना, इनके मुताल्लिक आता है कि ये अक्सर ये कहा करते थे कि मेरे बाप जैसा दुनिया में बाप कोई नहीं है, मेरी मां जैसी मां कोई नहीं, और सईदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ इशारा करके कहते थे मेरी बहन जैसी बहन ही कोई नहीं। कोई इस तरह की सूरत हाल में शादी करे तो फिर वो बहनें हजरत फातिमा तो ज़हरा को बहन कह के दिखाते। इस तरह की सूरत हाल हमारे मुआशरे के अंदर हो तो कोई कहने देगा खबरदार हो तुम पीछे हट जाओ। लेकिन अहले बैत इज़ाम ने भी आपकी बातों को खंदा पेशानी से सुनते थे और निस्बत का इनकार नहीं किया था कि आपकी मां और मेरी मां अगरचे एक है, अगरचे वालिद मुख्तलिफ हैं, लेकिन ताल्लुक तो है ना, एक नस्ब का सिलसिला तो मौजूद है। तो सईदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी इस बात को बड़ी खंदा पेशानी से आप समाअत फरमाया करती थी, आप इस पे नाराजगी नहीं करती थी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब
مجھ پر پہلی وحی نازل ہوئی۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ایک بہت بڑا بوجھ تھا، یہ وہ بوجھ تھا کہ اللہ رب العزت قرآن میں ارشاد فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، اگر اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل کیا جاتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ یہ قرآن جب رسول اللہ پر نازل ہونا شروع ہوا، امام بخاری لکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پسینے سے شرابور تھے، اور جب گھر تشریف لے گئے حضور پہ خوف طاری ہوا تھا، زملونی زملونی، مجھے چادر اوڑھاؤ، مجھے چادر اوڑھاؤ۔ حضرت خدیجہ کبریٰ دوڑ کے چادر لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی اور حضور کو چادر و کمبل جو ہے وہ دیا۔ نبی کریم علیہ السلام کی جب طبیعت مبارک کچھ بہتر ہوئی، بڑی خوبصورت بات ہے، تو حضور سے عرض کیا سرتاج خیریت ہے؟ کیا ہوا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس طرح کا میرے ساتھ کچھ معاملہ ہوا ہے، اور ایک فرشتہ آیا ہے، اس نے اس طرح کلام جو ہے وہ مجھے سنایا ہے۔ ساری صورتحال، لمبی حدیث ہے، ساری صورتحال آپ نے حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضور نے آپ کو بتائی۔ تو آپ نے کیا کہا کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا، آپ کامیاب انسان ہیں۔ کیوں؟ حضرت خدیجہ کبریٰ عرض کرنے لگی کہ اس لیے کہ آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں۔ اب بطور دلیل کیا چیز پیش کی جا رہی؟ غریبوں کی مدد کرتے ہیں، کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ آپ کو کیا ہونا ہے؟ جو غریبوں کی مدد کرے، جو کمزوروں کا بوجھ اٹھائے۔ سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ نظریہ تھا، اسے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آپ کو کیا ہونا ہے؟ اللہ اکبر۔ اور پھر حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری گفتگو اپنے بھائی چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس، جو اس وقت کافی ضعیف ہو چکے تھے، ان سے جا کے کہا کہ اس طرح کی بات ہے، خیر ہے، کیا ہے؟ تو ورقہ بن نوفل نے کہا خدیجہ تمہیں مبارک ہو، تمہیں مبارک ہو۔ کہا کس بات کی مبارک؟ کہا کہ تو نبی آخر زمان کی بیوی ٹھہری ہے۔ وہ اللہ رب العزت کے نبی ہیں جن کے ساتھ یہ معاملہ ہو پہلے بھی، اور وہ آنے والا فرشتہ وہ جبریل امی ہے جو اللہ رب العزت کا پیغام لے کر اللہ رب العزت کے نبیوں کے پاس جو ہے وہ آتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ کا بیٹا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال فرمایا نا انہوں نے، حضور کے بیٹے، تو حضرت خدیجہ کبریٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں کم از کم اللہ مجھے اتنی مہلت تو دیتا کہ میرا بیٹا مدت رضاعت ہی پوری کر لیتا، 2 سال ہی پورے کر لیتا، دودھ ہی پی لیتا اپنی ماں کا، میرا دودھ پھر باہر آیا ہے۔ حضرت خدیجہ کبریٰ نے نبی علیہ السلام سے عرض کیا، ابن ماجہ شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، توجہ فرمائیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا خدیجہ تو اپنے بیٹے کی جدائی میں پریشان ہے؟ جی یا رسول اللہ۔ حضور نے فرمایا اگر تو چاہے تو جنت سے قاسم کی آواز سنا دوں، جنت سے قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز تمہیں سنا دوں اور تمہیں پتہ چل جائے کہ تیرا بیٹا جنت کے اندر موجود ہے اور بڑا خوش ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے رب نے میرے بیٹے کو یہ شان بخشی ہے، میرے رب نے، تیرے رب نے ہمارے بچے کو، تیرے اور میرے بیٹے کو یہ شان بخشی ہے کہ رضاعت کے جو باقی ایام ہیں وہ جنت میں پورا کر رہا ہے۔ جنت میں باقی ایام رضاعت کے دودھ پینے کے جو اللہ رب العزت انہیں وہاں پورے کروا رہا ہے۔ تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت، کمال محبت۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی آپ فرماتی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ایک مرتبہ حضرت خدیجہ کبریٰ کو انگور کھلائے۔ بیوی سے محبت کرنا یہ بھی سنت مصطفیٰ ہے۔ اگر آج کے اس دور میں کسی کو مخلص بیوی مل جائے تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 چیزیں دنیا ہوتی ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک کھلا گھر، یہ دنیا ہے۔ یہ کھلا گھر کیا ہے؟ دنیا۔ دار الواسع، کھلا گھر، دنیا ہے۔ اچھی سواری، یہ دنیا ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ ہے، یہ دنیا میں اچھی سواری جو آپ کو منزل مقصود پر پہنچا دے، کروڑوں کی نہیں، لاکھوں کی ہو، آپ کو اپنی منزل پر پہنچائے، رستے میں خراب نہ کرے۔ تیسرے نمبر پر میرے مصطفیٰ نے فرمایا صالح عورت، جس کو نیک پاک دامن بیوی مل جائے، اس کے پاس اللہ تعالیٰ
اس کے پاس رب نے دنیا ساری جو ہے وہ اسے عطا فرما دی. تو سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی فرماتی ہیں کہ حضور نے ایک مرتبہ انگور منگوائے اور خدیجہ الکبریٰ کو کھلائے. جب انگور کھائے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذائقہ ہی وکھرا کبھی کھائے نہیں. فرمایا خدیجہ یہ تیرے لیے میں نے جنت سے منگوائے ہیں, جنت سے یہ انگوروں کا خوشہ میں نے تیرے لیے توڑا ہے. اور بسا اوقات حضرت جبریل امین جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب میں حاضر ہوتا نا تو جاتے وقت جبریل جو ہے وہ بھی پیغام دے کے جاتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ رسول کریم علیہ السلام کے لیے کھانا لے کے آ رہے تھے تو جبریل نے دیکھ لیا کھانا, نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ بیوی آپ کی بڑی خدمت کرتی ہیں, آپ انہیں میرا اور میرے رب کا سلام دیجیے. سیدہ پاک وہ ہیں جن کی طرف سلام جبریل بھی آگے بھیجتا ہے اور اللہ رب العزت بھی ان کی طرف سلام بھیجتا ہے کہ میرے محبوب کی زوجہ کو میرا سلام دینا. جبریل میرے مصطفیٰ سے کہہ دینا. کیا شان, کیا مقام, کیا مرتبہ اس بیوی کا, اس عورت کا جس کو اللہ کی طرف سے سلام آتے, جس کو اللہ رب العزت کی طرف سے سلام آتے ہیں. اور حضرت ذی وقار جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوشل بائیکاٹ کیا گیا, کون سی ایسی بیوی ہے 3 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوشل بائیکاٹ کیا گیا تو بیویاں چھوڑ کے بھاگ جاتی ہیں. جب خاون کے ساتھ کوئی سوشل بائیکاٹ کر رہے تو عورتیں کہتی ہیں ہم نے تمہارے ساتھ رہ کے کیا کرنا ہے, ہم بھی جاتی ہیں اپنے جب تیرے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم علیہ السلام کے شانہ بشانہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. اور جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پاک زوجہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصال کا وقت قریب آیا, یہ بڑی درد بھری داستان ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا اے اللہ کے محبوب ذرا تشریف لائیں, آخری لمحات ہیں. سرکار کو سامنے بٹھا دیا, عرض کیا اے اللہ کے نبی اتنے سال میری اور آپ کی رفاقت رہی, میں کچھ بھی نہیں تھی, آپ نے مجھے ککھ سے لکھ بنایا, مجھے عزتیں دی, مجھے عزتوں کے تاج پہنائے, مجھے شانیں دی کہ میری طرف اللہ رب العزت کے بھی سلام آتے رہے آپ کی وجہ سے, ورنہ مجھے کون پوچھتا تھا. آپ مجھے ایک بات بتائے. حضور نے فرمایا خدیجہ پوچھو. حضور کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں کہ آپ مجھ پہ راضی ہوئے کہ کوئی. حضرت خدیجہ الکبریٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ مجھے یہ بتائیے میری وفاؤں میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتی ہوں, مجھے معاف فرما دی. اور مجھے آج آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ مجھ پہ راضی ہیں یا ناراض ہیں. کہیں آپ کے عزت کے حوالے سے, آپ کے تقدس کے حوالے سے کوئی اگر مجھ سے غلطی ہوئی ہے تو میں آپ کی بارگاہ میں ہاتھ باندھ کے معافی چاہتی ہوں کہ آپ مجھے معاف کروا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے خدیجہ تو نے کبھی میرا دل نہیں دکھایا, کبھی مجھے اذیت نہیں دی. میں اللہ کا نبی تیرے سامنے یہ بات کر رہا ہوں کہ میں تجھ پہ خوش ہوں, تجھ پہ راضی ہوں, تجھ پہ راضی ہوں, تجھ پہ راضی. اب سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اے اللہ کے نبی آپ مجھ پہ راضی ہو گئے, مجھ پہ ساری کائنات راضی ہوگی, میرا رب راضی ہو گیا اور رب ذوالجلال جو ہے. اور پھر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی وصیت کیا تھی کہ میری جو بیٹی چھوٹی ہے نا فاطمہ اس کا آپ خیال رکھیے گا, میری بیٹی کو وصیت نہ ہونے دیجیے, اسے پریشان نہ ہونے دیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کمال رفیقہ حیات جو ہے وہ اس دنیا سے جب تشریف لے گئی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر خوش تھے. اور یہ 10 رمضان المبارک کا وہ دن تھا جس دن سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے. آج اور پھر آپ کی زندگی کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اوقات جب کوئی جانور ذبح کرتے تو حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جانور کا گوشت جو ہے وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کو بھیجا کرتے تھے. یہ وہ خاتون ہیں جن کی وجہ سے آج اسلام سلامت ہے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا نہ ہوتی, فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا نہ ہوتی, حسن اور حسین کہاں سے آتے, کہاں سے حسن اور حسین آتے, اور کیسے دین مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی یہ کشتی بچتی. آج جہاں سیدہ فاطمہ تو زہرا کا نام لیا جائے, جہاں امام حسن اور حسین کا نام لیا جائے, لوگوں نے تو آپ کو اہل بیت سے ہی خارج کیا ہوا ہے.
आप ये बताएं, फातिमा से पूछो कि खदीजा की शान क्या है, हसन और हुसैन से पूछो कि उनकी नानी जान की अजमत और मकाम क्या है, मेरे मुस्तफा से पूछो कि उनकी ज़ौजा का मकाम और मर्तबा क्या है। आज उनके दरबार गौहरबार में हम ये खराजी अकीदत पेश कर रहे हैं। और आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला ने इस मामले में बड़ी खूबसूरत अपने पास सिया माँ, पहली माँ, काफे अमनो अमा, ये पहली माँ है जो अमनो अमा का गार है, अमनो अमा का हक गुजारे रफाकत पे लाखों सलाम। जो इन्होंने रफाकत मुस्तफा की है, उस रफाकत का हक अदा कर दिया कि कायनात में कोई बीवी अपने खामन के साथ ऐसी रफाकत नहीं निभा सकती जैसी हजरत खदीजत कुबरा ने निभा के दिखाई। इसलिए पैगाम दीजिए आज की औरतों को कि उनके लिए सब कुछ खामंद है। खामंद अगर दुनिया से औरत पे राजी चला गया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस औरत से मुआखजा नहीं फरमाएगा, उससे मुआखजा नहीं फरमाया। अगर औरत जितनी भी परहेजगार हो, जितनी भी नमाज रोजा की पाबंद हो, अगर खामन नाराज दुनिया से चला गया तो फरमाया उस औरत की नमाजें और उसकी जो इबादत है रब्बे जुल जलाल उनको कभी कबूल नहीं फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत सईदा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मज़ार पुरअनवार पे करोड़ और रहमतों का नज़ूल फरमाए। सदका फितर जो है वो 250 रुपए के हिसाब से एहतियातन 250 रुपए जो है वो उसका निकाला है। तो तमाम हज़रात जो सदका फितर 250 रुपए हवेली लक्का के हवाले से मैं ये अर्ज कर रहा हूँ अदा करेंगे।